جب آپ کو پتا نہیں کہ آپ کی بہن مسلمان ہو چکی ہے, آپ تو نبی کے دشمن تھے مگر بہن مسلمان ہو چکی تھی, یہ اس وقت کی بات ہے. عمر ابن الخطاب اس وقت تک ایمان نہ لائے تھے, حجاب شرک میں تھے, دامن حق میں نہ آئے تھے, نہایت صاحب غیرت بہادر تھے, تہمتم تھے, مگر Oh,